अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप दरून टीवी देख रहे हैं। गुज़िश्ता कई दिनों से बलूचिस्तान के ज़मींदार एहतजाज कर रहे हैं और बलूचिस्तान असम्बली के सामने उन्होंने धरना दे के बैठे हुए हैं और उनका मुतालबा है कि बिजली जो है वो हमें प्रोवाइड किया जाए। इस पूरे एहतजाज का पस मंज़र क्या है, मसाइल क्या हैं और आखिरकार ज़मींदार इतने हद तक क्यों गए हैं, पूरी तफसील आपको बता देंगे और साथ में हुकूमत बलूचिस्तान की बेबसी भी आपसे शेयर करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक देना है, घंटी का बटन ज़रूर दबाना है। देखिए जी, ज़मींदारों का मसला आज का नहीं है। ज़मींदारों का मसला कई सालों से जो है ये बिजली का जो इशू है, लोड शेडिंग का, वो चल रहा है। आपको पता है कि इमरान खान के दौर हुकूमत में इससे पहले जब 2008 को पीपल पार्टी की हुकूमत आई थी, उस टाइम से पूरे पाकिस्तान में, उसके साथ सारे बलूचिस्तान भी है, तो एक बिजली का एक लोड शेडिंग या शॉर्ट फॉल वो मौजूद था। और इस वक्त तकरीबन एक आदाद और शुमार, तो ये मैं आपको ऑफिशियली नहीं कह सकता, एक जनरली ये कह सकता हूँ कि 12,000 के करीब बलूचिस्तान में ट्यूबवेल मौजूद हैं। ट्यूबवेल के ज़रिए ज़राअत की जाती है और उसमें मुख्तलिफ़ फसलें होती हैं, गंदम है, प्याज है, टमाटर है, सब्ज़ियाँ, फ्रूट, अंगूर से, मतलब बलूचिस्तान में ज़्यादातर पूरे पाकिस्तान में जो फ्रूट सप्लाई होती है बलूचिस्तान से होती है। और जो मार्केट में आप देख रहे होते हैं फ्रूट, उसकी अक्सरियत सिवाय एक माल्टा, आम, केला और मेरे ख्याल में एक दो और होंगे जो गर्म इलाकों में होते हैं, उसके अलावा अंगूर, सेब, आपका जो है मैं अभी नाम भी भूल गया, चेरी मेरी वगैरह, इस तरह के बहुत सारे जो है वो फ्रूट जो बलूचिस्तान से पैदावार बलूचिस्तान की है। और बलूचिस्तान का एक वसी अरीज़ रकबा है, ज़ाहिर है कि आधा पाकिस्तान है, उसमें मैदानी इलाके पड़े हुए हैं। वजह ये कि हुकूमत, मरकज़ी हुकूमत की बात कर रहा हूँ, कि वो बलूचिस्तान पे तवज्जो देती और ये जो बलूचिस्तान के लोग हैं, जो हर एक के पास, बलूचिस्तान में कोई ऐसा बंदा नहीं है जिसके पास 8-10 एकड़ ज़मीन ना हो, 2 एकड़ 3 एकड़ हर एक के पास ज़मीनें होती हैं। इससे जो है अजनास की पैदावार बढ़ाई जाती, उनको सब्सिडी, तो मैं नहीं कहूँगा, सब्सिडी पे भी बात करते हैं कि सब्सिडी की क्या है, कम से कम एक हौसला अफजाई करते, थोड़ा बहुत वसाइल उनको प्रोवाइड करते। लेकिन आपको पता है कि मरकज़ में आप इस्लामाबाद जाएंगे, आप पीछे बलूचिस्तान, ये बलूचिस्तान वाले जाते हैं पीछे, भूल जाते हैं, चीज़ जाए कि वहाँ के मरकज़ के जो पंजाब बेस्ड या सिंध बेस्ड जो है हुक्मरान हैं, वो आके उधर बैठ जाते हैं। बहरहाल कई सालों से ज़मींदारों का एक मुतालबा रहा है कि जी हमारा जो ज़राए आमदन है वो ज़मींदारी से है, और आखिरी टाइम पे जब फसल का टाइम आ जाता है तो फिर बिजली बंद होती है, उससे उनको करोड़ों का, अरबों का नुकसान उठाना पड़ता है। उसके बाद पीपल पार्टी की हुकूमत में थोड़ा बहुत यही एहतजाज, थोड़ी बहुत सब्सिडी वगैरह ये चलता रहा गुजारा टाइप। लेकिन नून लीग की हुकूमत आई, आपको पता है कि नून लीग के मौजूदा जो वज़ीर आज़म है आपके शहबाज शरीफ साहब ने, ये ख़ुद जो है मीनार पाकिस्तान के नीचे बैठ के वो पंखे से, वो दस्ती पंखा जो होता है उससे जो है ख़ुद को पंखा कर रहा होता था कि जी देखें ये पीपल पार्टी की हुकूमत नाकारा है, निकम्मी है, तो हम जब आएंगे तो हम बिजली का जो मसाइल हैं वो हम हल करेंगे। बहरहाल नून लीग की हुकूमत आई, उन्होंने बिल्कुल किसी हद तक बिजली की लोड शेडिंग पे काबू पा लिया, लेकिन वो पंजाब की हद तक, वो बलूचिस्तान में उस पर कोई असर नहीं पड़ा। बलूचिस्तान में आज से 2008 से लेकर अब तक 20 साल होते हैं या 16 साल जो भी है, तब भी देही इलाकों में 2 घंटे बिजली दी जाती थी, आज भी 2 ही घंटे बिजली दी जाती है। अभी तो खैर से बिजली नहीं है, अब हुकूमतें गुजरती रही, लेकिन ये मसला हल नहीं हो सका। देखिए बलूचिस्तान के अवाम का जो मेजर इश्यूज़ हैं, एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर का है, रोडों का है, वो मुतालबा रहा है कि हमारे आम आवाम का भी है, ज़मींदारों का भी है, बाकियों का है कि सड़कें नहीं है हमारे पास। पंजाब में जो है आपके मोटरवेज़ की एक जाल बिछी हुई है। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि नाइंसाफ़ी कितनी है, बढ़ गई है।
تو یہ زمیندار ابھی بیٹھے ہوئے ہیں نا کہ اسمبلی کے سامنے، ان کا مطالبہ صوبائی حکومت سے ہے، اور صوبائی حکومت بے سر و سامان ہے، جو سمجھے بے اختیار ہے نا، پیسے نہیں ہیں۔ ایم پی ایز اپنے فنڈ کے لیے لڑ رہے ہوتے ہیں، کوئی ابھی پی ایس ڈی پی پہ لڑ رہا ہوتا ہے، کون دھیان دے؟ ایک مجموعی جو مسائل ہیں، اجتماعی مسائل ہیں، اس پہ کون دھیان دے؟ کوئی نہیں دیتا، نہ یہاں کا کوئی وزیر اعلیٰ دیتا ہے، نہ کوئی پولیٹیکل پارٹی اس پہ بات کرتا ہے، نہ کچھ کسی کا بات کرنا اپنی جگہ، تو مطلب اگر کسی کو حکومت ملتی ہے، کسی حکومت کو، کسی پارٹی کو، وہ اس طرف توجہ نہیں دیتی ہے۔ تو یہ تو ڈیفینیٹلی یہ مسائل آگے اور زیادہ ہونے تھے۔ تو ابھی یہ زمیندار بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا مطالبہ ہے کہ جی ہمیں بجلی دے، اور نگران حکومت کے دور میں زمینداروں کو تسلی دی گئی کہ جی آپ کو 24 گھنٹے میں 6 گھنٹے آپ کو بجلی دی جائے گی۔ تو زمیندار بلوچستان کے تمام زمیندار وہ اس بات پہ بھی وہ خوش تھے، ان کی تسلی ہوئی، یا 6 گھنٹے آپ بجلی دیں، 6 گھنٹے میں کم سے کم اتنی پیداوار ہماری ہوگی تاکہ ہم اپنا 2 ٹائم کا روٹی اور اپنے گھر کا چولہا جلا سکیں۔ ظاہر ہے کہ 6 گھنٹے کی بجلی میں آپ کو اربوں روپیہ کے جو ہے آپ اجناس تو پیدا نہیں کر سکتے ہیں نا، وہ گزارا ٹائپ کر سکتے ہیں۔ ابھی جو یہ ہمارا شیروں کی حکومت آئی ہے مرکز میں، وہ بیچارے تو نہیں ہیں خیر سے، انہوں نے یہ بھی بند کروا دی ہے۔ اور بجلی کے بلز کا آپ کو پتہ ہے کہ ایک عام صارف ہے، ایک عام صارف، اس کے بجلی کا بل اگر آپ دیکھیں گے، آپ مطلب سر پکڑ کے سر پیٹیں گے اپنا۔ میں سوچ رہا تھا کہ میں جس دفتر میں میں کام کرتا ہوں، یہاں پہ ہمارے چند کمپیوٹر اور کچھ بلب ہوتے ہیں، وہ جلا رہتے ہیں سردیوں میں، ذرا کہ نہ کوئی اے سی چلتا ہے نہ کچھ، اور لوڈ شیڈنگ بھی رہتی ہے 7-8 گھنٹے۔ اس کے باوجود جو ہے مہینے کا آپ کو 60 سے 70 ہزار کا بل آ جاتا ہے یہ بجلی کا۔ تو زمینداروں کا زیادہ آتا ہوگا، لیکن اس کے باوجود بجلی نہیں دی جاتی۔ ابھی وہ بلوچستان حکومت نے آج سے ایک فیصلہ کیا ہے کہ ہم، بلکہ فیصلہ کیا ہے، وہ اسلام آباد بھی پہنچ گئے ہیں، کہ ہم پورا کابینہ لے کے وزیر اعلیٰ صاحب کی سربراہی میں جا کے وزیر اعظم کو سمجھائیں گے کہ یار ہمارے کیا مسائل ہیں، ان کو آپ حل کرائیں۔ اور زمیندار کہتے ہیں کہ ہمیں وہ سولر سسٹم جو ہے نا، سولرائز کرنا ہے بلوچستان کو، وہ کر کے دیں۔ تو صوبائی حکومت کہتی ہے کہ جی اس کے لیے 75 ارب روپیہ کی ضرورت ہوگی، اور 75 ارب ہمارے پاس ہیں نہیں۔ تو یہ گئے ہمارے والے وزیر اعلیٰ کی سربراہی میں جو کابینہ کے لوگ ہیں، ادھر جائیں گے، شہباز شریف کو ہاتھ جوڑیں گے، منتیں کریں گے، جی بجلی دیں ٹمپریری، اور ہمیں 75 ارب روپیہ دے دیں تاکہ ہم سولرائز کر دیں پورے بلوچستان کو، تاکہ یہ جو بجلی کا ایشو ہے یہ مسئلہ حل ہو سکے۔ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ہمارے ہاں بلوچستان میں حکومتیں کتنی بے بس ہوتی ہیں۔ ایک تو بے بسی ہے، دوسری طرف اپنے لوگوں کو سہولت دینے میں کمٹمنٹ نہ ہونا ہے، یہ تو طے ہے۔ تو گئے، اور مجھے ذاتی طور پر یہ نہیں لگتا کہ وزیر اعظم صاحب کہیں کہ جی بگٹی صاحب یہ لیں 75 ارب روپیہ اور جائیں مسئلہ ہم نے حل کر دیا، یا کہیں چلیں جائیں 6 گھنٹے کی بجلی ہم آپ کو دے دیں گے۔ ان دونوں میں سے ایک کام میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ نہیں ہو سکتا۔ یہ تو ہے مرکز کا۔ پھر آپ دیکھیں نا، آپ کے پاس گیس جو نکلتی ہے سوئی سے، بلوچستان کی تقریباً 1% آبادی کو شاید گیس دی جاتی ہے، باقی 99% بلوچستان میں گیس ہی نہیں ہے۔ تو پورے پنجاب، اب میں جب یہ بات کرتا ہوں، بہت سارے ہمارے دوست کہتے ہیں کہ جی آپ مطلب تعصب کرتے ہو صوبوں کے بیچ میں۔ میرا موقف یہ رہتا ہے کہ جب آپ کا اپنا گھر، آپ کے بچے، جب والدین آپ کے بھوکے ہوں اور آپ کے گھر سے کوئی چیز جا کے کسی اور کو مل رہا ہو، تو یہ میں نہیں، کوئی بھی ہو وہ بات کرے گا، وہ تو پھر تعصب نہیں ہوگا۔ سوئی میں گیس سندھ اور پنجاب میں 1951 سے شاید
सप्लाई हो रही है। इस वक्त आप जितने भी पंजाब के बड़े शहर आप देख रहे हैं जो आप कहते हैं कि जी डेवलप हैं, उसमें सियालकोट लें, आप गुजरानवाला लें, मतलब जहाँ पे वो कहते हैं जी यहाँ पे पूरा इंडस्ट्रियल जोन है, ये इलाके हैं, और लोग वहाँ पे, पता नहीं किसी एक बंदे ने मुझे कहा कि सियालकोट का एयरपोर्ट वो मकामी लोगों ने बनवाया था अपने पैसों से। तो भाई ये जो सुई से जो गैस जाके उनके फैक्ट्रियों को ऑक्सीजन दे रही होती है, वो अरबों रुपये कमा रहे होते हैं, ख्वाह वो शुगर मिल्स हों, वो कोई दूसरी मिल्स हों, वो कपड़े बनाने के हों, वो मतलब किसी चीज़ के भी हों। तो भाई गैस तो हमारे यहाँ से निकलती है, आपके पास जाती है, आप उसे अरबों रुपये कमा रहे हैं। तो फिर आप एयरपोर्ट भी बनाएंगे, आप हेलीकॉप्टर भी ख़रीदेंगे, आप अपना ज़ाती जहाज़ भी ख़रीद सकते हैं, तो इसमें अचंभे की तो बात ही नहीं है। जो फैक्ट्रियाँ गैस से पूरे पंजाब को सरमाया दे रही है वो बलूचिस्तान से निकलती है, लेकिन जो मरकज़ी हुकूमत है या आपका जो वापडा है उसको मौत पड़ती है कि वो बलूचिस्तान के ज़मींदारों को बिजली मुहैया करे। जब बात करें तो पता है क्या कहते हैं, कहते हैं जी ये लोग बिल नहीं देते, इलीगल इन्होंने जो है ट्यूबवेल कनेक्शन लगाए हैं। मैं दोनों बातों पे मैं एग्री कर सकता हूँ 5 मिनट के लिए, बिल्कुल मैं आपके साथ एग्री हूँ कि जी ये बिल्कुल बिल नहीं देते बलूचिस्तान वाले, और इलीगल जो है उन्होंने कनेक्शन लिए हैं या ट्यूबवेल लगा दिए। मैं मान लेता हूँ आपकी बात, ठीक है, आप सही कह रहे हैं। एक टाइम पे आप सब्सिडी दे रहे थे ना, हुकूमत बलूचिस्तान ज़मींदारों को मरकज़ी हुकूमत सब्सिडी दे रही थी। अभी तो IMF ने आपको गले से पकड़ा हुआ है, आप किसी को सब्सिडी दे नहीं सकते, इसलिए तो कश्मीर में हंगामा हो रहा है। आप सब्सिडी नहीं दे सकते, सब्सिडी देंगे आपको IMF गले से पकड़ के मरोड़ेगा आपको, वो तो नहीं दे सकते, आप चाहें भी नहीं दे सकते, वो आप भूल जाए। भाई साहब वो जो गैस से आप जो फैक्ट्रियाँ चला रहे हैं, क्या अरबों रुपया करबों रुपया आपने माफ़ नहीं किए हैं इन फैक्ट्रीज़ के टैक्सेस वगैरह, क्योंकि उन फैक्ट्रीज़ में तमाम एलीट क्लास के लोग जो रूल कर रहे हैं पाकिस्तान को, उनके रिश्तेदार हैं, वही लोग हैं सरमाएदार, कि कोई सियासत में हैं, कोई ब्यूरोक्रेसी में हैं, कोई इधर है, कोई उधर है। उधर तो 5 मिनट में भी आप जाके बैंकों से जो पैसे लिए जाते हैं वो भी आप माफ़ करते हैं, और जो ड्यूज़ होते हैं, बिल्स, वो भी आप माफ़ करवा देते हैं, और साथ में सब्सिडी देते हैं। मतलब दुनिया में पहला अजूबा होगा, 8वां अजूबा आप उसको कहें, कि यहाँ पे जो लोग अरबों रुपये कमा रहे हैं उसको सब्सिडी दी जाती थी, अभी भी शायद दी जा रही हो, क्योंकि आप शुगर मिल्स की पूरी वो देख लें, उसमें मियाँ साहिबान का तो पूरा ज़ारे के होल्ड है, तो उधर सब्सिडी तो मिलेगी, यहाँ जो है जो टैक्सेस वगैरह हैं वो माफ़ किए जा सकते हैं, तो इधर नहीं हो सकता जी, चूँकि बलूचिस्तान है। यार ये अगर चोरी भी की, एक ट्यूबवेल का महीने का कितना ख़र्चा होगा एक टाइम पे, हुकूमत की मैं उसकी बात कर रहा हूँ, जो डिसाइडेड है वो बात कर रहा हूँ। एक टाइम पे 4,000 था महीने का, आप बिजली जब बिजली आएगी आप चला लें, महीने का 4,000 रुपया दें। ये वापडा के साथ ज़मींदारों का एक मुआहदा था, ठीक है। वो 4,000 मेरे ख्याल में 15,000, 15 से 20, अभी मेरे ख्याल में 50 से 55,000 में जा रहा है महीने का। तो क्या एक बंदा 55,000 के लिए, अगर मैं आपकी बात मान लूँ, 55,000 के लिए अपनी लाखों का फसल जो है वो तबाह करवाएगा? मतलब इंसान का जो ज़हन है, जो सोच है, वो इसको मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि ऐसा भी कोई कर सकता है, नहीं है, बस बिजली देना ही नहीं है। फिर वापडा का अपना एक रूल है, वो कहते हैं कि जी जहाँ पे 100% बिलिंग होती है, कलेक्शन होती है बिल्स की, वहाँ पे हम 100% बिजली देते हैं, ये वापडा वाले कहते हैं। मैं जहाँ से इस वक्त आपसे बात कर रहा हूँ, यकीन माने जिस एरिया में मैं रहता हूँ, शायद मुझे नहीं लगता कि किसी एक घर से बिल जो है, बिजली का बिल जो है पे नहीं, बिल बिजली का हो या गैस का, पे नहीं हो रहा हो। हमें लोड शेडिंग का इधर भी 8-8 घंटे 9-9 घंटे जो है सामना करना पड़ता है। तो भाई मेरा क्या आप जो रूल बनाया, मैं आपकी बात कर रहा हूँ, तो फिर मुझे तो भी बिजली नहीं मिल रही है, आपके बकौल जो बिल नहीं दे रहे हैं उसको भी नहीं मिल रही है। ये होगी मरकज़ी हुकूमत की, ज़ाहिर है कि उसने हमारी तरफ नहीं देखना है, ना हमें उसने
ایسے کوئی سہولت بجلی کی دینی ہے، نہیں دینا ہے انہوں نے۔ ابھی آتے ہیں جی بلوچستان حکومت پہ۔ یار دیکھیں ٹھیک ہے، آپ ابھی گئے ہیں بطور ایک بلوچستان کی نمائندگی کرتے ہوئے زمینداروں کے لیے بھیک مانگنے گئے ہیں، پھر دوسری طرف اپنے جو شاہی اخراجات ہیں وہ ذرا چیک کریں آپ یار۔ بلوچستان میں ایک حکومت کی بات نہیں کر رہا ہوں، جب سے مسئلہ ہے تب سے مطلب یہ ہے کہ ایک ایم پی اے کو 18 ارب روپے کا جو ہے وہ پی ایس ڈی پی میں جو ہے پیسے ملتے ہیں۔ ایک ایم پی اے نے پبلکلی کہا کہ گزشتہ 5 سالوں میں یعنی کہ 18 سے 23 تک مجھے 28 ارب روپیہ جو ہے وہ فنڈ ملا ہے۔ علاقے میں جائیں ایک اینٹ بھی نہیں رکھا جاتا ہے۔ تو پھر اگر ادھر سے کچھ نہیں ہوتا، مرکز سے بھیک مانگنے سے کچھ نہیں ہوتا، اور آپ میں اتنا دل جگرا نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ جی اگر آپ ہمیں بجلی نہیں دیں گے ہم آپ کو گیس نہیں دیں گے، اتنا جگرا بھی آپ کے پاس نہیں ہے، اتنی ہمت بھی نہیں ہے، تو پھر آپ یہ جو فضول میں کرپشن کر رہے ہوتے ہیں اربوں روپیہ، اس میں سے اگر سالانہ فیز وائز آپ یہ اربوں روپیہ جو ابھی آپ اندازہ لگا لیں، اگر فرض کریں کہ گزشتہ 5 سالوں میں آپ 20 لگا لیں کہ باقی ایم پی ایس چھوڑ دیں، 20 آپ وزیر مشیر وغیرہ لگا لیں وزیر اعلیٰ سمیت، آپ 28 ارب کی بات کسی نے 28 ارب بھی نہیں دیا ہوگا وہ بھی آپ کر لیں، آپ 10 ارب کر دیں 5 سال کا ایم پی اے کا، ابھی آپ 20 اپنے کابینہ کے لوگوں کو ہر سال 5 ارب روپیہ دے رہے ہیں۔ ابھی اس کو آپ کیلکولیشن کر دیں کہ کتنے پیسے بنتے ہیں، اس سے آپ اپنا یہ جو مسئلہ ہے زمینداروں کا یہ حل کر سکتے ہیں۔ نہ صرف یہ حل کر سکتے ہیں بلکہ آپ اپنے پورے صوبے کو جو آپ کہتے ہیں کہ سولر سسٹم کر لیں گے، سولرائز کریں گے، وہ آپ پورے صوبے کو کر سکتے ہیں، اور 1 منٹ کے لیے بھی آپ کو جو ہے لوڈ شیڈنگ کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ کون کرے پھر؟ اگر یہ کریں گے تو کرپشن کون کرے؟ میں دعوے سے کہتا ہوں آپ کو، میں انفارمیشن اور اطلاعات کے مطابق کہہ رہا ہوں آپ کو، یہ جو موجودہ سیٹ اپ آیا ہے نا کابینہ کا یا ایم پی ایس کا، جو لوگ مشیر وزیر بنے ہیں ان میں سے بہت سارے لوگوں نے اپنے آپس میں یا سیکٹریز کے ساتھ، ان کی باتیں باہر نکلتی ہیں نا، انہوں نے کہا کہ جتنا ہم نے خرچہ کیا ہے اس سے تو ہم نے اپنا خرچہ تو پورا کرنا ہے، ذرا منافع بھی کمانا ہے۔ جب ایک عوامی نمائندہ یہ سوچ کے اسمبلی آ جاتا ہے یا کابینہ کا حصہ بنتا ہے، اس کے لیے زمیندار زرغون روڈ پہ بیٹھ کے سالہ سال احتجاج کریں اور پورے کوئٹہ کے عوام کو پریشانی میں مبتلا کر دیں، ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور پھر چھوٹے چھوٹے اخراجات کر کے اتنا بڑا جو ہے آپ بوجھ صوبے کے لوگوں پہ ڈال دیتے ہیں۔ یہ جو کوئٹہ کے لیے آپ نے 40 کروڑ روپیہ آتے ہی بیک جنبش قلم ریلیز کروا دیا تھا، ایمانداری سے کوئی بھی بندہ میری باتوں پہ یقین نہ کرے، جائیں کوئٹہ کے جہاں پہ پہلے کچرا پڑا ہوا تھا، کیا وہ کچرا صاف ہوا ہے یا زیادہ ہوا ہے؟ اپنی ایمانداری کا تو یہ حال ہے۔ اور دوسری طرف جاتے ہیں جی مرکز کو کہتے ہیں جی ہمیں پیسے دیں، بھئی مرکز آپ کو پیسے نہیں دے گا، آپ کو ٹینگا دکھائے گا، اور خود میں اتنی سکت نہیں ہے کہ جا کے مطلب اس ٹاپک پہ بندہ پاس جذباتی ہو کہ ویڈیو بھی کافی لمبی ہو جاتی ہے۔ یار اپنے زمینداروں کو آپ تسلی نہیں دے سکتے، سب سے مطلب باقی جو ان کے مطالبات ہیں وہ پورا کرنا تو دور کی بات، 1-2 الفاظ کی تسلی نہیں دے سکتے، کیونکہ اعتبار کو دیا ہے نا آپ نے۔ اور ان کے بلا سے یقین کریں، میں تو کبھی کبھی دوستوں کو کہتا ہوں پیپل پارٹی پھر بھی تھوڑا بہت شاید بلوچستان کو سمجھتا ہو، پنجاب والے نہیں سمجھتے ہیں سر۔ پنجاب کا جو ایلیٹ کلاس ہے، یہ جو شہباز شریف وغیرہ ہیں، یقین کریں یہ اپنے بلوچستان کے سینیٹر اور ایم پی ایس کو بھی نہیں جانتے ہیں یار۔ یہ جتنے ابھی گئے ہیں نا مخصوص نشستوں پہ یا جنرل نشستوں پہ جتنے بھی ہیں گئے ہیں، میں دعوے سے کہتا ہوں کہ شہباز شریف کو ان کا نام کا نہیں پتہ ہوگا۔
جب ایک بندے کا ایک صوبے کے اپنے ہی پارٹی کے ایم این ایز کا نہیں پتہ، وہ بلوچستان کا مسئلہ حل کروائے گا، یا بلوچستان یہ کہتے ہیں جی ہم جا کے پتہ نہیں ہے امن بلوچستان میں امن لانے کے لیے فلانے سے بات کریں گے تو یار چھوڑیں یار وہ بات، آپ پہلے زمینداروں کو خوش کریں. اب یہ جو یار بے روزگاری یا ابھی مطلب کس چیز پہ بندہ روئے؟ جہاں پہ آپ ہاتھ ڈالیں گے وہاں گندی گندے، جس ٹاپک پہ آپ بات کریں گے تو آپ کو گندی ملے گا، اس میں اچھائی کی کوئی مجھے تو نظر نہیں آ رہا ہے. اور یہ ایسا بھی نہیں ہے کہ میں امید رکھوں یا لوگ امید رکھیں کہ آگے بہتری آئے گی، نہیں آنی ہے بہتری. میں مایوسی نہیں پھیلانا چاہتا، بہتری اس لیے نہیں آ رہی ہے کہ آپ کو کوئی ایسا اقدام بہتری کا نظر نہیں آ رہا ہے. جب پہلا قدم ہی نہیں اٹھایا ہے بہتری کے لیے تو پھر بہتری کی امید میں کیسے لگا سکتا ہوں؟ تو زمینداروں کو بھی امید نہیں رکھنی چاہیے. اور باقی ان کی بلا سے سارا دن کوئٹہ بند رہے، عوام پریشان رہے. اور شاید بلوچستان واحد صوبہ ہے جہاں پہ سال 12 مہینے زیادہ تر روڈ اور سڑکیں بند ہوتی ہیں احتجاج کی وجہ سے، کبھی مسنگ پرسن کی وجہ سے، کبھی بجلی نہ ہونے کی وجہ سے، کبھی جو ہے کسی کے لاپتہ ہونے کی وجہ سے، کبھی مطلب ہر چیز پہ دیکھیں احتجاج. بجلی نہیں ہے، گیس نہیں ہے، سب پہ. سردیوں میں احتجاج کریں گیس نہیں ہے، گرمیوں میں احتجاج کریں جی بجلی نہیں ہے. ہوا ہے نا، وہ آپ رہنے دیں. یہ جو بجلی آپ کو ایران دے رہی ہے نا یار، بارڈر سے 2 قدم آگے جائیں وہاں پہ 24 گھنٹے بجلی ہوتی ہے، وہاں پہ ایک سیکنڈ کے لیے بجلی نہیں جاتی. وہ کبھی کبھی شاید کوئی ایسا بریک ڈاؤن ہو، وہ میں نہیں کہہ سکتا. بارڈر کے اس طرف 5 قدم اس طرف آ جائیں جی لوڈ شیڈنگ ہے. بجلی وابڈا نہیں دے رہا، بجلی دے رہا ہے ایران سے آ رہی ہے بجلی، ادھر بھی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. ابھی بھی پورا مکران اور رخشان کے لوگ اس گرمی میں رو رہے ہیں کہ جی ہمارے پاس بجلی نہیں ہے. تو بھئی وہ تو وابڈا نہیں دے رہا نا. تو اس میں نیتوں پہ بھی شک ہونا چاہیے، اور نیتیں ٹھیک نہیں ہیں. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.